مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، مزید دو کشمیری شہید ہو گئے. قابض فوج نے ضلع شوپیاں کے علاقے ہنسیتا پورہ کا محاصرہ اور گھر گھر تلاشی لی. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے اور مزید دو کشمیریوں کو شہید کر دیا گیا. کشمیری میڈیا کے مطابق قابض بھارتی فوج نے ضلع شوپیاں کے علاقے ہنسیتا پورہ کا محاصرہ کیا اور گھر گھر تلاشی لی گئی. قابض فوج نے آپریشن کے نام پر فائرنگ کر کے دو نوجوانوں کو شہید کر دیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق گزشتہ ماہ بھارتی فوج نے 13 افراد کو شہید کیا، 182 افراد کو گرفتار اور 132 کو حراست کے دوران تشدد کا نشانہ بنایا گیا.